Bye.
اشتركوا
استاد سے سیکھی ہے نماز ہے ہمارے استاد ہے تو نماز پڑھنا سکھا اچھا نواب نماز پڑھا تھا حضور میں فرمایا صحیح ہے تم نے اللہ کا قرآن نہیں پڑھا اللہ تعالیٰ نے اس بات
کس کی نماز میں کوئی خلل نہیں آتا تو حضور علیہ السلام کی بھی اپنے غلاموں سے کھانا پکڑا تھا چاہتے تھے باقی کے مصطفیٰ اور ادب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ اور ان کے خلاف بھی حضرت رب تعالیٰ ہمیشہ یہی ہوگا جب بھی دو چیزیں قائم آ گئی اللہ کی عبادت اور حضور کی تعظیم صحابہ اور ان کے خلاف ادب مصطفیٰ ہوتا بخاری شریف میں ایک حدیث ہے حضرت سفر میں سات سال رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث میں آتی ہے صحابہ کوئی مسئلہ سمجھا اور میرے غلام تو تمہیں کیا ہوتا ہے جبکہ نماز میں خلاف معمول کوئی معمول